बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मोहतरम सामईन व नाज़रीन, अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मिनहाजुल अरबिया के दर्स नंबर 12 के साथ हम आपकी खिदमत में हाज़िर हुए हैं। इस दर्स में हम इस अस्माए इशारा हाज़ा और ज़ालिका का एक नए ढंग से इस्तेमाल सीखेंगे कि जब हम इसे हुरूफ़ जर के साथ उसके कॉम्बिनेशन के साथ इस्तेमाल करते हैं तो सेंटेंस फॉर्मेशन क्या होगा और तर्जमे में किस तरह फ़र्क महसूस होगा। आइए देखते हैं। इस तस्वीर में आप देख रहे हैं कि एक लड़का कुर्सी पर बैठा हुआ है, उसके सामने टेबल है, टेबल के ऊपर एक पॉट रखा हुआ है, गमला है और उसके अंदर एक प्लांट है जिसके ऊपर पत्ते और फूल हैं। तो बस इसी वोकैबुलरी को इस्तेमाल करते हुए हम आज के सेंटेंसेस बनाएंगे। असीस कहते हैं पॉट को यानी गमला, और गरसुन कहते हैं पौधे को। तो अब जुमला देखिए, फ़ी हाज़र रस्मी असीसुन। ये कंप्लीट तस्वीर है, तो रस्मुन कहते हैं तस्वीर को। फ़ी हाज़र रस्मी असीसुन, फ़ी यानी में, हाज़ा ये, और रस्म तस्वीर, असीस गमला। ठीक है। फ़ी हाज़र रस्मी असीसुन, इस तस्वीर में गमला है। इन दिस फ़ोटो देयर इज़ अ पॉट। अब यहाँ गौर करें, फ़ी ये है हर्फ़ जर और उसके बाद जो भी इसम आता है उसे ये क्या कर देता है, ज़ेर दे देता है, जर दे देता है। तो लेकिन ये जो अस्माए इशारा हैं इन्हें मबनी कहते हैं, ये हुरूफ़ जर के असर को कबूल नहीं करते, इसीलिए फ़ी के बाद वाला इसम अर्रस्म माना जाएगा। इसीलिए अर्रस्म को ज़ेर दिया गया है। ये जुमलों में लफ्ज़ी तब्दीली है। दो किस्म की तब्दीलियाँ यहाँ आप गौर करेंगे। एक तो जुमलों के फ़िज़िकल स्ट्रक्चर में लफ्ज़ी तब्दीली, दूसरा उसके मीनिंग्स के अंदर यानी मानवी तब्दीली। तो हाज़ा का जनरली तर्जमा हम करते हैं कि ये, दिस, और ज़ालिका को उर्दू में कहते हैं वो, दैट। लेकिन जब हुरूफ़ जर के साथ इस्तेमाल करेंगे फ़ी हाज़र रस्मी, तो हम तर्जमा ऐसे नहीं करेंगे कि ये तस्वीर में, यूँ नहीं करेंगे। उर्दू में हम ऐसे कहते हैं इस तस्वीर में। ठीक है। तो हाज़ा का तर्जमा ये करने की बजाय इस ऐसे तर्जमा करेंगे। फ़ी हाज़र रस्मी, इस तस्वीर में, असीसुन गमला है। फ़ी हाज़र रस्मी, इस तस्वीर में, असीसुन गमला है, पॉट है। वफ़ी ज़ालिकल असीसी गरसुन, गरसुन। तो देखिए यहाँ, और ये दोनों जुमलों को जोड़ने के लिए आ रहा है, फ़ी ज़ालिकल असीसी, और उस गमले में। तो यहाँ तर्जमा ज़ालिका का उस से किया गया है। यहाँ ज़ालिका को वो ऐसे तर्जमा नहीं किया। इंग्लिश में ज़्यादा फ़र्क नहीं पड़ता। आप इंग्लिश में जब कहते हैं कि इन दिस फ़ोटो, तो दिस का तर्जमा वैसे ही रहेगा, और उसी तरह इन दैट पॉट, और उस गमले में। लेकिन उर्दू में फ़र्क महसूस होता है। हम इस और उस के ज़रिए तर्जमा करेंगे हाज़ा और ज़ालिका का। वफ़ी ज़ालिकल असीसी, और उस गमले में, गरसुन पौधा है। तो यहाँ आप गौर करें कि ये जो वफ़ी ज़ालिकल असीसी हम कह रहे हैं, जिस गमले के बारे में हम बात कर रहे हैं, वो पूरा का पूरा मुब्तदा है, गरसुन उसकी ख़बर आ रही है। अला ज़ालिकल गरसी वरक़ुन व वर्दुन। वर्क़ कहते हैं पत्तों को, लीव्स को। वर्दुन कहते हैं गुलाब को। अला ऑन, ज़ालिका दैट, अलगर्स पौधा, ऑन दैट प्लांट, ऑन दैट प्लांट, वर्क़ुन देयर आर लीव्स, व वर्दुन एंड रोजेस। ठीक है। उस पौधे पर पत्ते हैं और गुलाब है। उस पौधे पर पत्ते हैं और गुलाब है। तो अला का तर्जमा हम कहते हैं ऑन, उस पर, किसी चीज़ पर कोई मौजूद है तो ये बताने के लिए अला इस्तेमाल करते हैं। अला ज़ालिकल गरसी,
اس پودے پر، تو یہاں بھی آپ ترجمہ دیکھیے، میں نے وہ پودے پر ایسے ترجمہ نہیں کیا، میں نے کہا اس پودے پر. تو یہ فرق ہو جاتا ہے کہ جب ہم حرف جر کے ساتھ ذالکہ اور ھذا یعنی ایسے اسماء اشارہ کا استعمال کرتے ہیں. لیکن ایک بات آپ کو یہاں توجہ رکھنی ہے کہ ھذا اور ذالکہ چونکہ یہ مبنیات ہیں، اسپیسیفک ٹرم ہے یہ گرامر کی مبنی، جن کا اعراب نہیں بدلتا، یعنی کہ زیر زبر پیش اس میں کوئی تبدیلی نہیں آتی، اسے مبنی کہتے ہیں. تو اسی لیے ذالکہ ہمیشہ ذالکہ ہی رہے گا، اس کے نیچے زیر تو آئے گا نہیں. تو یہاں علی کا جو اثر ہونے والا تھا، علی نے جو لفظی تبدیلی کرنا تھا اپنے بعد والے اسم پر، وہ براہ راست اس کا اثر پڑے گا الغرض پر. اسی لیے الغرض کو یہاں زیر دیا گیا ہے، یعنی جر دیا ہوا ہے. علی ذالک الغرض، اس پودے پر. ورقن پتے ہیں، وہ وردن اور گلاب ہے. ٹھیک ہے. الورق اخضر، اخضر کہتے ہیں گرین کلر کو، اخضر، اور احمر کہتے ہیں ریڈ کو. تو اب یہاں پتے کی صفت بتائی جا رہی ہے اور گلاب کی صفت بتائی جا رہی ہے کہ پتا ہرا ہے یعنی گرین کلر کا ہے، یہ بتانے کے لیے. تو یہاں ہم جس کے بارے میں بول رہے ہیں وہ ہے پتا، لیوز. الورق، تو یہ ہمارا مبتدا بن گیا. اخضر، تو یہ کیا ہے؟ گرین کلر کا ہے، یہ اس کی خبر بن رہی ہے. الورق اخضر، پتا گرین کلر کا ہے، ہرے رنگ کا ہے. والورد، اور گلاب احمر، ریڈ کلر کا ہے. والورد احمر، اور گلاب سرخ رنگ کا ہے. سوال بنایا جا رہا ہے لمن کے ذریعے. لمن یہ لفظ استعمال ہوتا ہے پوچھنے کے لیے، کس کے لیے؟ ہوز، انگلش میں ترجمہ ہوز کے ذریعے کہتے ہیں، ہوز، ہوم. لمن ذالک العصیص، وہ گملہ کس کا ہے؟ لمن ذالک العصیص، ذالک العصیص لذالک الرجل، وہ گملہ، ذالک العصیص، وہ گملہ، لذالک الرجل، اس آدمی کے لیے ہے. اب اس جملے میں آپ دیکھیں ذالکہ 2 مرتبہ آیا ہے، لیکن پہلی بار میں ترجمہ کر رہا ہوں وہ اس طرح، اور دوسرے والے ذالکہ کا ترجمہ میں کر رہا ہوں اس. وجہ اس کی یہ ہے کہ دوسرے والے ذالکہ پر حرف جر لام داخل ہوا ہے. لام کے نیچے زیر دیکھ رہے ہیں آپ، لی. لی کا ترجمہ ہم کرتے ہیں اردو میں کے لیے، فار، انگلش میں فار ہم، فار دیٹ پرسن. ذالک العصیص، وہ گملہ. دیکھیں یہاں وہ کیوں ترجمہ کیا؟ کیونکہ اس سے پہلے کوئی حرف جر نہیں ہے. ذالک العصیص، وہ گملہ. لذالک الرجل، اس آدمی کے لیے ہے. اس، یہاں ترجمہ میں نے اس کے ذریعے کیا. لذالک، اس الرجل، آدمی کے لیے ہے. لی کا مطلب کے لیے. فار دیٹ مین، ذالک دیٹ پاٹ از فار دیٹ مین. هل ذالک الغرس من الحدیقۃ، سوال دیکھیے. سوال بنانے کا طریقہ میں نے بتایا تھا کہ حروف استفہام یعنی وہ کلمات جس کے ذریعے آپ سوال کرتے ہیں، جیسے واٹ، ویئر، وین، ہاؤ، تو یہ سارے حروف استفہام ہیں. تو یہاں ایک نیا آیا حل کا مطلب ہے واٹ. حل ذالک الغرس، کیا وہ پلانٹ یعنی پودا، من الحدیقتی، گارڈن کا ہے، گارڈن سے لایا گیا ہے. من الحدیقتی، نعم، ہاں، یس کہنے کے لیے نعم استعمال ہوتا ہے. ذالک الغرس من الحدیقتی، وہ پودا باغ میں سے ہے، یعنی باغیچے سے لایا گیا ہے، گارڈن سے لایا گیا ہے. ذالک الغرس من الحدیقتی، وہ پودا گارڈن کا ہے. لمن الحدیقۃ، گارڈن کس کا ہے، باغ کس کا ہے. لمن، ہوز. لمن الحدیقۃ، گارڈن کس کا ہے، ہوز گارڈن. الحدیقۃ لذالک الرجل، باغ اس آدمی کا ہے. لذالک، اس آدمی کا. الرجل،
تو یہاں لام کا جو اثر پڑنا ہے وہ ذالکہ پر نہیں بلکہ رجل پر پڑے گا، تو اسی لیے الرجلی کو زیر سے پڑھا ہے۔ الحدیقۃ باغ، لذالک الرجلی اس آدمی کے لیے ہے۔ وہو علی الکرسی اور وہ کرسی پر بیٹھا ہوا ہے۔ فی الحدیقۃ زہر، زہر کہتے ہیں پھولوں کو، پھول کو۔ فی الحدیقۃ باغ میں، زہر پھول ہیں، وفاکہۃ ایضاً اور پھل بھی ہیں، ایضاً یعنی آلسو، فاکہۃ کہتے ہیں پھلوں کو، وفاکہۃ ایضاً اور پھل بھی ہیں۔ فی الحدیقۃ زہر، in the garden there are flowers، وفاکہۃ ایضاً and fruits also۔ سوال دیکھ لیجئے، اذالک الرسم جمیل، کیا وہ تصویر خوبصورت ہے؟ آپ اس کے جوابات بنا لیں، پریکٹس کر لیں گھر میں۔ این الغرض، پودا کہاں ہے؟ این الورد، گلاب کہاں ہے؟ لمن الورد، گلاب کس کا ہے؟ این ذالک الرجل، وہ آدمی کہاں ہے؟ کیف الورد، گلاب کیسا ہے؟ کیف الغرض، پودا کیسا ہے؟ تو امید ہے آپ کو سمجھ میں آ گیا ہوگا، آپ پریکٹس کریں، اور کوئی کوئری ہو تو آپ کمنٹ سیکشن میں پوچھ سکتے ہیں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔